बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। अल्लाह ने डिफाइन कर दिया कि अल्लाह फरमाता है मैं अबू बकर के साथ भी हूं, मैं अल्लाह अपने नबी महबूब के साथ भी हूं। तो ये एक खास नुकता यहां पर भी आ गया। अब यहां पर कोई ये ना कहे शिया हज़रात में से कि यार ये तो सुन्नियों की घड़ी हुई बातें हैं। चुनाव चलते हैं थोड़ा शियों की तरफ भी। सबसे पहले शेख अबुल फतूह राजी, जो कि बहुत बड़ा शेख गुजरा, 6ठी सदी हिजरी में ये बहुत बड़ा आलिम गुजरा शिया का। आजकल की शिया के तो खैर ना करे बात, मैं पुराने उलमा शिया को मानता हूँ। पुराने उलमा शिया ने बहुत सारी चीज़ें हक बयान की हैं। तो एक नाबाल मुफस्सिर गुजरे, उन्होंने रूहुल जिनान के नाम से एक मोतबर तफसीर लिखी। मैं कोशिश करूँगा कि हवालाजात भी पेश कर दूँ। असल में वीडियो एडिटिंग करते हुए वक्त चाहिए होता है और वक्त मेरे पास होता नहीं है। हर हवालाजात को कॉपी करके ऊपर लगाना, इसके लिए मैं एक वीडियो को 3 दिन तक भी लगा रहता हूँ। तो कोशिश करूँगा कि मैं कम से कम दलाइल दे रहा हूँ, अगर दलाइल ना हो तो आप जो है फिर मैं मुजरिम हूँ। कोशिश करूँगा लगा दूँ। ज़्यादा वीडियो पर लगा देता होता हूँ, कम वीडियो है जिनके ऊपर लगाता नहीं हूँ स्क्रीन। तो जनाबा अलामा अबुल राजी कहते हैं, शेख अबुल राजी शियों के यहाँ बहुत बड़ा अलामा गुजरे। रूहुल जिनान के अंदर इसी आयत सूरह तौबा की आयत की तफसीर मैं जितनी हवालात देने लगा हूं ना, शिया हज़रात अपने मुफस्सिरीन की तफसीरें उठाइए और इस कुरान की इस आयत सूरह तौबा की तफसीर पढ़ लीजिए, बात खत्म हो जाएगी। कहते हैं कि जी इस तफसीर की हाशिया तहरीर की है मिर्जा शहरानी ने, तेहरान से छपी हुई तफसीर है। कहते हैं वह खिलाफ नीस्त का दो कस कह दरगार बनो दम रसूल बूदे वो अबू बकर रसूल सल्लम बूद अबू बकर कि वो गार के अंदर हजूर के साथ, इसमें कोई शक नहीं, एक अबू बकर थे और एक रसूल की जात थी। और आगे कहते हैं ईशा हर दो दरगार बुनद मी गिफ्ट साहब शे वरा यानी बकर साहिब व रफीक अस्त्रिंजना। और जो रिंज आया, परेशानी आई, कहते हैं कि यकूल साहिबा से मुराद सिर्फ और सिर्फ अबू बकर सदीक हैं, क्योंकि वही उस सफर में हुजूर के साहिब रफीक थे। और आका ने उनसे खिताब फरमाया अबू बकर परेशान ना हो। और अबू बकर 3 रोज तक तनहा हुजूर के साथ गार सौर में रहे। और यही अलामा शेख अबुल फतूह राजी कहते हैं इसी तफसीर के सवा 32 पे कि इमाम मोहम्मद बिन सिरीन के हवाले से कि सैयदना फारूक आजम के ज़माने में कुछ लोगों ने बातें करना शुरू कर दी कि जो है अबू बकर से फारूक आजम अफजल हैं। तो उस पर अबू बकर को जलाल आया और आपने फरमाया खबरदार, अगर तुम मुझे अबू बकर से फजीलत देना चाहती हो तो वल्लाहि यक शब अज अबू बकर का शब दरे गारे अबू कद बूद कद और दरे सोहबत रसूलुल्लाह व बूद बेहतर बूजार हमा उमरो अमर। फरमाया अबू बकर सिद्दीक कहते हैं के बारे में उमर फारूक ने, शिया जाकिर लिखता है अपनी किताब के अंदर, मुफस्सिर लिखता है कि लोगों ने फजीलत देना शुरू कर दी अबू बकर पर उमर फारूक को। तो उमर फारूक ने कहा कि वो रात जो गार के अंदर अबू बकर सदीक ने गुजारी है हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, वो रात एक तरफ और उमर फारूक की सारी जिंदगी की बातें एक तरफ, तो वो एक रात भी अफजल है मुझसे। तो ये बात आपके सामने मैंने पेश कर दी। अगली बात, तो खुदा की कसम अबू बकर ने जो मुस्तफ़ा करीम के साथ खलवत गार में जो रात गुजारी है वो फारूक आजम की सारी जिंदगी से बेहतर है। ये लफ्ज़ हैं। ये जो अलामा राजी हैं शियों के, ये अलामे हमारे उलमा जो सुन्नी हैं, अलामा बगवी जैसे, अलामा जुमा खशरी जैसे जो है मुफस्सिरीन के हम असर इमाम गुजरे हैं। ये जिनकी बहुत मशहूर ये किताब है जो तफसीर रूहुल जिनान के नाम से मशहूर है। अच्छा, अगली बात, अल-तशी के दूसरे आलिम मिजान फी तफसीरुल कुरान सैयद मोहम्मद अल-तशी के दूसरे आलिम हज़रत अल्लामा सैयद मोहम्मद हुसैन तबाई किताब मिजान फी तफसीरुल कुरान, इसके अंदर लिखते हैं
اسی آیت کے تحت والمراد بصاحبہ ہوا ابو بکر قطعی، کہ قطعاً یہ بات ثابت ہے حضور کے ساتھ جو دوسرا شخص جس صحابی کو خطاب ہوا ہے قرآن کریم نے کیا ہے، اس سے مراد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ اب یہ بات سامنے ہو گئی، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں صحابیت شیعہ کے یہاں بھی ثابت ہے، قرآن ثابت ہے۔ اور تیسرے شخص سید ہاشم حسینی برہانی، برہان فی تفسیر القرآن کے اندر، ایران سے قم سے چھپی ہے، ایران سے، وہ بھی یہ کہتے ہیں، امام محمد بن باقر کا قول نقل کرتے ہیں اس آیت کے تحت، کہتے ہیں کہ سیدنا صدیق اکبر کے دل میں جو ہے خوف پیدا ہوا، جو سازشیں کر رہے تھے لوگ حضور کے خلاف، تو اس پر ابو بکر صدیق پریشان ہوئے، تو اللہ نے قرآن نازل فرمایا کہ اے محبوب اپنے ساتھیوں کو کہیے، اپنے صحابی کو کہیے کہ وہ پریشان نہ ہوں۔ سیدنا صدیق اکبر پریشان ہو گئے تو قرآن کی یہ آیت نازل ہوئی کہ سکینہ جو ہے نازل کیا گیا صدیق اکبر کے لیے۔ یہ علامہ برہانی کے اندر علامہ برہانی نے لکھ دیا ہے، اور اسی کے اندر اسی تحت آیت کے اندر لکھا، سیدنا مولا علی کرم اللہ وجہ کریم سے کسی نے پوچھا تو اس وقت آپ کہاں تھے جب سیدنا صدیق اکبر غار میں حضور کے ساتھ تھے؟ تو علی فرماتے ہیں کہ یہ آیت نازل جب ہوئی ابو بکر کے لیے کہ اپنے ساتھی کو تسلی دیجئے یا رسول اللہ، کہ اے حضور، اے نبی، آپ اپنے ساتھی کو تسلی دیجئے، اپنے صحابی کو، کہ وہ پریشان نہ ہو۔ اس وقت علی فرماتی ہیں میں حضور کے بستر پر سو کر کے حضور کے لیے اپنی جان کا نذرانہ شہید ہونے کے لیے بےتاب تھا کہ حضور کو کافر حضور سمجھ کر کے مجھے شہید کر دیں۔ اور اس وقت ابو بکر صدیق سانپ کے سامنے اپنا پاؤں رکھ کر کے وہاں حضور سے وفا کر رہے تھے۔ فرمایا ابو بکر غار کے اندر حضور کی حفاظت فرما رہے تھے اور میں حضور کے لیے جان دینے کے لیے ان کے بستر پر سویا ہوا تھا۔ یہ شان بیان فرمائی حضرت علی نے ابو بکر صدیق کی۔ یاد رکھیں، تو اختلاف جو تھا آپ کی خلافت کے متعلق اختلاف ہے کہ مولا علی کرم اللہ وجہ کریم کو پہلے خلیفہ کیوں نہیں بنایا گیا، یہ اختلاف بعد کی بات ہے۔ اس سے کوئی کفر لازم نہیں آتا کہ صدیق اکبر کو کافر نہیں کہہ سکتا۔ اگر وہ خلیفہ پہلے بنے ہیں، زور زبردستی بھی بنے ہیں، تب بھی کفر لازم نہیں آتا۔ پہلے ایمان تو ثابت ہے نا، ایمان پہ تو ایمان لائیں نا، کہ صدیق اکبر کا ایمان ثابت ہے، اس پر جو کلام کرتے ہیں لوگ کفر کہتے ہیں، وہ تو پہلے کافر وہ ہیں۔ تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق جو یہ جمع گوئیاں کی جاتی ہیں، اس سے پہلے دوری اختیار کی جائے، پھر بعد کے جو اختلافات ہیں ان پہ گفتگو ہوگی۔ اور انشاءاللہ جب میں نے یہ سلسلہ شروع کیا ہے تو آگے چل کے جب ان اختلافات پہ بات ہوگی۔ اب اگلی بات یہ کہ تہران چھپی ہوئی تفسیر کتاب الصافی فی تفسیر القرآن، فیض کاشانی محمد بن مرتضیٰ کی تفسیر ہے۔ انہوں نے تو صاف لفظوں میں کہہ دیا کہ جو گھبراہٹ ہوئی وہ صدیق اکبر کو ہوئی اور اس پر قرآن نازل ہوا، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ اے نبی اپنے صحابی سے کہہ دیجئے، ٹھیک ہے۔ اور لہذا اختلاف ان علماء کو بھی تھا صدیق اکبر سے، لیکن وہ صحابی مانتے تھے، کیا ہے وہ صحابی رسول ہیں۔ حسین بن محمد حسینی شاہ عبد العظما، ان کی تفسیر ہے تفسیر اسماء اشریہ، ٹھیک ہے، بہت مشہور ہے، پاکستان سے مل جائے گی۔ 5 عبد العظما، تو وہ کہتے ہیں کہ 2 نفر بود حضرت پیغمبر و ابی بکر، کہتے ہیں تہران سے بھی ہوئی تفسیر ہے، کہتے ہیں شیخ کہ اس سے مراد حضرت ابو بکر صدیق اور حضور کی ذات ہے، اس آیت سے مراد وہ دونوں حضرات جو ہے تھے غار میں، اور ان کے لیے یہ آیت نازل ہوئی ہے۔ اور اس سے اگلی بات، شیخ ابو الفضل بن حسن تبرسی، علامہ تبرسی کے نام سے کون واقف نہیں، مجمع البیان تہران سے بھی ہوئی تفسیر ہے، کہتے ہیں ثانی اثنین یعنی انہ کان هو ابو بکر اذ ہما فی الغار لیس معه الثالث، تیسرا کوئی نہیں تھا، ایک حضور کی ذات تھی، ایک ابو بکر تھے۔ آپ بتائیں۔ اب اس سے اگلی بات،
علامہ شیرازی تفسیر نمونہ میں لکھتے ہیں، جو ایران معروف تھے، وہ کہتے ہیں کہ سوائے ابو بکر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کوئی نہ تھا خانہ غار میں، اور حضور کی 3 دن تک اپنی جان سے بڑھ کر کی حفاظت کی ابو بکر نے. یہ تفسیر نمونہ ہے، پاکستان سے مل جائے گی، ٹھیک ہے. اور تفسیر نمونہ میں بہت زیادہ یہ حضور کے صحابی رسول کے متعلق آیت نازل ہوئی کہ میرے ساتھی غم نہ کر، اللہ ہمارے ساتھ ہے. تو ابو بکر کی صحابیت ثابت ہے، اس پر شیعہ حضرات کے ہاں بھی جو ہے اتفاق ہے. علامہ حسین شیرازی نے کہا تقریب القرآن الی الاذہان جلد نمبر 4 میں سمجھ پہ لکھا اذا یقول رسول لصحابہ ابی بکر لا تحزن ان اللہ معنا. یہ ابو بکر کے لیے آیت نازل ہوئی ہے کہ لا تحزنوا، اے ابو بکر پریشان نہ ہو، اللہ تمہارے ساتھ ہے. جی ناظرین، یہ تھی، اس پر کافی طویل گفتگو کی جا سکتی ہے کہ حضور اکرم قرآن کریم کی اس آیت سے ثابت ہے کہ ابو بکر صدیق صحابی ہیں، اور اگلی آیات پر انشاءاللہ اگلی نشست میں گفتگو ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ رب العالمین حق جاننے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.